बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। इस वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम लोग मौरब और मबनी के हवाले से बात करेंगे और मौरब और मबनी को पढ़ेंगे कि बेसिकली ये होता क्या है, इसको हम पढ़ते क्यों हैं और ये आया कहाँ से है, ये किस की अक़साम में से है। इसको इंशाअल्लाह ताला हम लोग डीपली समझेंगे। लेकिन इससे पहले ये मैं बात बताता चलूँ कि ये वीडियो सीरीज़ उन अफराद को देखते हुए और उनको सामने रखते हुए बनाई गई है, उन तुलबा को कि जिनको काफ़ी हद तक जो है वो अरेबिक में प्रॉब्लम होती है, उनको बेसिक लेवल और जो बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में भी नो हाउ नहीं होती है। और इसी वजह से अगर हम उनको इंटरमीडिएट लेवल की या बीच की चीज़ें पढ़ा दें तो ज़ाहिर सी बात है जब उनको पिछली चीज़ें रिकॉल नहीं होंगी और वो जहन में असबर नहीं होंगी तो वो आगे भी फिर मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ता है। लिहाजा ये कि अगर कोई चीज़ पढ़ाई जाएगी तो उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी हम इंशाल्लाह उसको भी पढ़ेंगे और इंशाल्लाह उसको भी कवर करेंगे ताकि वो स्टूडेंट्स जो हमें ऐसे सुन रहे हैं जिनको बेसिक लेवल में भी प्रॉब्लम है अभी, वो भी हमारे साथ चलें और उनको भी किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो चार्ट हमारे सामने है ये क्या है। तो सबसे पहले हमारे पास है कलिमा। जैसे कि आपको पता है कि पूरी अरबी जो है ना वो कलिमे से मिलकर ही बनती है। कलिमा क्या होता है, कोई भी मुफरद लफ्ज़ उसको हम कलिमा कहते हैं। जैसे ज़ैद, बकर, अमर। अगर आप कुरान करीम उठा लें या कोई भी अरबी किताब उठा लें, किसी भी लफ्ज़ के ऊपर हाथ रखें तो वो ज़ाहिर सी बात है कलिमा है। अगर वो मुफरद है तो वो कलिमा है। तो जो भी अकेला लफ्ज़ होगा वो मुफरद होगा और मुफरद होगा तो कलिमा होगा, ये इसका दूसरा नाम है। अब ये जो अकेला लफ्ज़ है ये तीन तरह का हो सकता है, या तो ये इस्म होगा या फिर फ़ेल होगा या फिर हर्फ होगा, कोई चौथी चीज़ नहीं हो सकती। अब ये तीन चीज़ें जब आपको समझ में आ गई कि कलिमे की तीन किस्में हो सकती हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ, तो बिल्कुल आप अब इस पॉइंट को समझ जाएं कि कलिमा जो है ना इसी की अक़साम में जो है ना वो एक है मौरब और मबनी। यानी मौरब और मबनी जो है ना बेसिकली ये कलिमे की अक़साम में से है। क्या मतलब, अगर इसको मैं मज़ीद इस चार्ट को फैला दूँ तो वो इस शक्ल में आपके सामने होगा कि देखें। अब इस चार्ट में क्या है कि कलिमे की तीन अक़साम हुई, इस्म, फ़ेल और हर्फ, ठीक है। फिर उसके बाद इस्म को हमने दो हिस्सों में कर दिया, यानी कोई भी इस्म होगा तो वो या तो मौरब होगा या फिर मबनी होगा। इसी तरह कोई भी फ़ेल होगा वो या तो मौरब होगा या मबनी होगा, और इसी तरह हर्फ जो होगा वो मौरब होगा या मबनी होगा। हम आगे पढ़ लेंगे कि हर्फ मौरब होता है या नहीं होता, लेकिन बहरहाल जो भी कलिमा होगा, कलिमे से मुराद क्या, जो भी इस्म, फ़ेल, हर्फ जो भी होगा वो या तो मौरब होगा या मबनी होगा। इसका मतलब ये मौरब और मबनी बेसिकली क्या होता है, कलिमा ही होता है, ठीक है। पहला कॉन्सेप्ट तो हमें ये समझ में आ गया कि मौरब और मबनी कोई और चीज़ नहीं है बल्कि ये क्या है, कलिमा है। और कलिमा कितनी शक्ल में हमारे सामने आ सकता है, तीन शक्लों में, एक इस्म, एक फ़ेल और एक हर्फ। तो पहली तो हमारी एक बात क्लियर हो गई। अब हम दूसरी बात समझते हैं। दूसरी बात क्या है कि फ़ॉर एग्ज़ाम्पल मेरे सामने अभी ज़ैद है, ठीक है। अब ज़ैद के साथ जो है वो तीन मिसालें आपके सामने मौजूद हैं। अभी ज़ैद के साथ हमने तीन मिसालें बना दी। अब अगर आप इस मिसाल में इन तीनों एग्ज़ाम्पल्स में गौर करें तो आपको एक चीज़ जो है वो डिफरेंट नज़र आ रही होगी, और वो क्या है कि जो ज़ैद है वो तीन हालतों में है, यानी तीन अलग अलग पोजीशंस में है, और तीनों मिसालें एक दूसरे से डिफरेंट हैं। और तीनों मिसालों में अगर आप देखें तो ज़ैद के जो एराब हैं वो डिफरेंट हैं। ज़ैद के ऊपर पहले दम्मा आ रहा है, फिर उसके बाद फ़तहा यानी ज़बर, और फिर उसके बाद कसरा यानी ज़ेर आ रही है तीसरी मिसाल में। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि लफ्ज़ एक ही है तो उसके एराब क्यों बदल रहे हैं। एक तो ये मिसाल हो गई। अब हम इसकी एक काउंटर मिसाल देखते हैं, एक इसकी उलट ऑपोजिट मिसाल देखते हैं। दूसरी तरफ हमारे पास ये देखें, ज़ैद को हटाकर हमने क्या किया, सेम मिसालें हैं, सेम पोजीशन है, लेकिन उसकी जगह हमने एक और वर्ड रख दिया और वो है हाउलाई। अब ये हाउलाई जो है अगर आप देखें तो इसमें क्या है कि सेम पोजीशन थी ज़ैद की, लेकिन जहाँ ज़ैद पर पेश आ रहा था, दम्मा आ रहा था, वहाँ पर इस पर कसरा आ रही है। इसी तरह दूसरी मिसाल में देखें, जहाँ पर ज़ैद पर जो है वो दो ज़बर आ रहे थे, यहाँ पर सिंगल ज़ेर आ रही है।
اور تیسری مثال میں دیکھیں 2 زیر آ رہی تھی زید پر، بزیدن تھا، لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ یہاں پر 1 زیر آ رہی ہے. تو یہاں آپ نے دونوں مثالوں کا اگر ہم آپ کمپیریزن کریں تو دونوں مثالوں میں کیا چیز ہمیں ڈفرینٹ نظر آئی؟ زید تینوں حالتوں میں چینج تھا اور ہا اولائی تینوں حالتوں میں سیم ہے. اب میں اگر آپ سے پوچھوں، جیسے ابھی میں نے آپ سے بات کی تھی کہ کوئی بھی لفظ ہوگا، کسی بھی لفظ کے اوپر میں اگر انگلی رکھ کر آپ سے پوچھوں یہ کیا ہے، تو آپ بولیں گے یہ کیا ہے؟ کلمہ ہے. یعنی یا تو یہ اسم ہوگا یا فعل ہوگا یا پھر حرف ہوگا. تو اگر میں آپ سے پوچھوں زید کیا ہے؟ کلمہ. اچھا، اگر میں پوچھوں ہؤلاء کیا ہے تو آپ بولیں گے کلمہ. ٹھیک ہے، تو یہ دونوں کلموں میں کیا فرق ہے؟ بات یہ تھی، اس کے پیچھے کی لاجک یہ تھی. اب ہم اس کو سمجھتے ہیں تو ہمیں اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی کہ پہلے تو آپ ایک بات سمجھ لیں کہ جو فاعل ہوتا ہے اس پر دھمہ آتا ہے، جو مفعول ہوتا ہے اس پر فتحہ آتی ہے یعنی زبر آتا ہے، اور جو حرف جر کے بعد اسم آتا ہے، اور حرف جر میں کیا ہے؟ فی الحال آپ صرف ایک حرف جر یاد رکھ لیں کہ با جو ہوتا ہے وہ حرف جر ہوتا ہے. تو با کے بعد جو بھی حرف آئے گا وہ مجرور ہوتا ہے اور اس وجہ سے اس کے اوپر کسرہ آتی ہے. اچھا، یہاں پر میں ایک بات کر دوں کہ بعض اوقات ہمیں چیزوں کو جو ہے وہ ایسے سمجھانا پڑتا ہے انیشیل لیول پر کہ اگر ہم اس کی ڈیٹیل میں چلے جائیں، ابھی ہو سکتا ہے کہ کوئی انٹرمیڈیٹ لیول کا اسٹوڈنٹ مجھے سنے تو وہ اس سے اختلاف کرے کہ یہ بات کیا کر دی، کہ ایسا تو نہیں ہوتا، یا کوئی مجھے ایکسپرٹ سن رہا ہو تو وہ کہے گا کہ ایسا تو ہمیشہ نہیں ہوتا. تو یہ اصل میں نے پہلے ہی اسی وجہ سے ڈکلیئر کر دیا کہ یہ ان اسٹوڈنٹس کے لیے ہے کہ اگر میں وہ سارے کانسیپٹ ایک ساتھ ان کے ذہن میں ڈال دوں گا تو پھر ان کو پرابلم ہو سکتی ہے. بعد میں جو ہے وہ سارے کانسیپٹ مل جائیں گے اور جو مین مقصد تھا بتانے کا وہ چیز فوت ہو جائے گی. اس وجہ سے ابھی فی الحال جو لیول ہے اس کے حساب سے آپ صرف ایک بات یاد رکھیے سب کے سب، کہ جو فاعل ہوتا ہے، اب فاعل سے مراد کیا ہے؟ دیکھیں بھائی، کوئی بھی کام ہوتا ہے تو کام کرنے والا فاعل ہوگا. جیسے مارنا فعل، مارنے والا فاعل، چلنا فعل، چلنے والا فاعل، اور پینا فعل، پینے والا فاعل. تو اسی طرح یہاں پر کیا تھا؟ مارنا. ضربا، مارا، کس نے؟ زید نے. تو زید مارنے والا ہے تو مارنے والے کو کیا کہیں گے؟ فاعل. تو فاعل کے اوپر کیا آتا ہے؟ جیسے میں نے ابھی کیا بتایا آپ کو؟ دمہ. تو دیکھیں اسی وجہ سے اس کے اوپر کیا آیا؟ دمہ. اسی طرح جو ہے وہ مفعول بھی، یعنی جس کے اوپر کوئی فعل واقع ہو. یعنی کیا مطلب؟ کہ جیسے میں نے دیکھا، اب دیکھنا فعل، دیکھنے والا کون ہوں؟ میں ہوں. تو اس کا مطلب میں ہوا فاعل، لیکن کس کو دیکھ رہا ہوں؟ زید کو. تو زید کیا ہوا؟ مفعول بھی. اس وجہ سے زید کے اوپر فتحہ آ رہا ہے. اسی طرح جو ہے وہ با حرف جر والی تو کانسیپٹ آپ کو ویسے بھی کلیئر ہے. با حرف جر آیا، اس کے بعد جو ہے زید ہے، اسی وجہ سے اس کے اوپر کسرہ. جب یہ تینوں باتیں آپ کو کلیئر ہو گئیں کہ فاعل جو ہوتا ہے اس کے اوپر دمہ آتا ہے، اور مفعول بھی جو ہوتا ہے اس کے اوپر فتحہ، اور حرف جر کے بعد جو ہے آنے والی چیز پر کسرہ، جب یہ بات کلیئر ہو گئی تو اب بھائی جب یہ اصول آپ نے ایک بار بتا دیا تو یہی اصول ہؤلاء پر کیوں نہیں اپلائی ہو رہا؟ تو ہاں، یہاں پر اب ہمیں اب جو ہے نا کلمے کی 2 تقسیمیں کرنی پڑیں گی. یعنی یہ جو کلمہ ہے یہ تو نارمل ہے، زید والا. زید بھائی جو ہیں وہ ایک الگ کلمے کی کیٹیگری میں ہیں، اور جو ہؤلاء والی پارٹی ہے وہ بالکل الگ ہے. تو اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی جان کلمہ جو ہے نا وہ اب 2 قسم کا ہوگا. ایک وہ کہ جو ہر طرح کے اعراب جو ہے، جس کے آخر میں ہر طرح کے اعراب آ سکتے ہیں، یا جس کا آخر جو ہے وہ تبدیل ہو سکتا ہے، جیسے زید بھائی والی پارٹی. اور ایک وہ والے کلمات ہیں کہ جو آخر اپنا تبدیل نہیں کرتے، ان کو کسی بھی پوزیشن پہ کسی بھی جگہ پر آپ رکھ دیں وہ اپنے اعراب کو تبدیل آخر سے نہیں کرتے. تو اس وجہ سے 2 کلمے ہم نے جو ہے نا وہ کلمے کی 2 قسمیں کر دیں، اور یہی اس کی ڈیفینیشن آپ کو آسان الفاظ میں سمجھ میں آ گئی کہ وہ کلمہ جس کا آخر تبدیل ہو جائے اس کو ہم معرب کہتے ہیں، اور وہ کلمہ جس کا آخر تبدیل نہ ہو اس کو ہم مبنی کہتے ہیں. اب آپ کو بات سمجھ میں آ گئی کہ معرب کیا ہوتا ہے، مبنی کیا ہوتا ہے. لیکن یہاں پر میں ایک بات مزید کر دوں کہ یہاں پر اس تعریف میں یہ ابھی نامکمل تعریف ہے، اس میں عوامل کا بھی ذکر ہے.
تو اب یہاں پر جو ہے وہ عوامل کا ذکر کیوں نہیں کیا گیا، اور عوامل کیا چیز ہوتی ہے یہ کیوں نہیں بتایا گیا؟ تو یہاں پر صرف اور صرف جیسے ابھی آپ کو ایک کانسیپٹ کلیئر ہو گیا کہ یار فاعل جو ہوتا ہے اس کے اوپر ضمہ آتا ہے، مفعول جو ہوتا ہے اس کے اوپر فتحہ، اور حرف جر کے بعد والے کے پر کسرہ۔ جب یہ بات کلیئر ہو گئی تو سمجھیں یہی جو تھے نا پیچھے والے جو ان کو اعراب دے رہے تھے، یہی اصل میں ان کے عامل ہیں۔ فی الحال اس لیول پر آپ یہی سمجھ لیں، اور ایک کانسیپٹ اور مین بات جو آپ کو بٹھانی تھی آپ کے ذہن میں اس لیول پر، وہ صرف اتنی ہے کہ جن کا آخر تبدیل ہو جاتا ہے ان کو ہم معرب کہتے ہیں، اور جن کا آخر تبدیل نہیں ہوتا ان کو ہم مبنی کہتے ہیں۔ زید بھائی والی پارٹی یاد رکھیے گا، اور ہؤلائی والی پارٹی یاد رکھیے گا۔